बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं गब्बर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आप अगर हसास तबीयत के मालिक हैं और कमज़ोर दिल शख्स हैं तो आप ये वीडियो ना देखें, क्योंकि मुझसे अक्सर लोग ये शिकायत करते हैं कि आपकी वीडियोस देख के, आपके व्लॉग सुन के बहुत दफ़ा ऐसा हुआ है कि हम रात को उस दर्द की वजह से सो नहीं पाए। आज एक ऐसी पुरदर्द कहानी, एक ऐसी अफसोसनाक कहानी, एक ऐसी कहानी जिसका दर्द मैं खुद महसूस कर सकता हूं, आपको बताऊंगा। एक सहाफ़ी की जो रात को सोया तो उसके पास बच्चे के लिए दूध लाने के पैसे ना थे और इसके बायस उसने अपनी जान दे दी। फ़हीम अशरफ की ये कहानी है। फ़हीम अशरफ कराची से मुंसलिक एक सहाफ़ी है। 34 साल इसकी उम्र थी और ये अपनी जान इस टाइम दे चुका है और इसके घर में फाके की हालत है। एग्जैक्टली क्या हालात थे फ़हीम अशरफ जिसमें ज़िंदगी गुजार रहा था, उसने मरने से कबल अपनी बीवी को क्या कहा, उसके घर के हालात इस नहज पे क्यों पहुंचे, आज इस व्लॉग में मैं इसका पोस्टमार्टम करूंगा और आपको इस माशरे की हकीकत बताऊंगा, इसमें बसने वाले अफराद की हकीकत बताऊंगा, माशरे में एक ख़ास तबके पर बैठे अफराद का इस्तेसाल बताऊंगा, एक सहाफ़ी की कहानी सुनाऊंगा। लिहाजा मेरी गुजारिश है कि जो लोग बर्दाश्त कर सकते हैं वो ज़रूर देखें, क्योंकि डिस्टर्बिंग डिटेल्स हैं, सेंसिटिव मामला है, और जो नहीं कर सकते वो ना देखें ये व्लॉग, उनको रिकमेंड नहीं करूंगा। साथ नाज़रीन आपसे ये भी गुजारिश करूंगा कि जो माशरे की असल पिक्चर है, जो ऐसी स्टोरीज हैं जो मंजर आम पर नहीं आती, हमारी कोशिश होती है इस चैनल के ज़रिए वो मंजर आम पर लाएं, उन पर डिबेट करें, उन पर बात करें ताकि वो हाईलाइट हों, लोगों के मसाइल हल हो। तो लिहाजा अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, यह आपकी अपनी मर्जी है। बहुत शुक्रिया आपने मेरी वीडियो के लिए टाइम निकाला। फ़हीम अशरफ का ताल्लुक कराची से है। 35 साल इसकी उम्र थी और अब इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये इस दुनिया में नहीं रहे हैं। इन्होंने कल के दिन अब खुदकुशी कर ली और ख़ुदकुशी की वजह क्या बनी, इन्होंने अपनी बीवी से क्या कहा था, इनके हालात कैसे थे, ये तमाम चीज़ें मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। लेकिन इससे पहले ये बताने से कबल मैं आपको एक चीज़ वाज़े करता चलूँ। हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा सहाफ़ी हैं, हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा इदारे हैं जो कि न्यूज़ पब्लिश करते हैं। हमेशा से इस सहाफ़त के शोबे में एक मसला रहा है और वो मसला ये रहा है कि यहाँ पे जो वर्कर तबका है उसका इस्तेसाल किया जाता है, उसको सैलरी टाइम पे नहीं दी जाती, उसको पर्क्स एंड प्रिविलेज उसके नहीं होते। बाकी कॉर्पोरेट सेक्टर, बाकी दीगर जो शोबे हैं, सरकारी मुलाजिम तमाम की जो है आप कह सकते हैं सैलरी, उनकी ग्रेजुटी फंड, उनकी जो हेल्थ इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस, वो तमाम चीज़ें होती हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मीडिया का एक ऐसा इदारा है, ये मीडिया का एक ऐसा माफिया है, मैं इसको कहूँगा कि जिसमें वर्कर का इतनी बुरी तरह इस्तेसाल किया जाता है कि ऐसी कहानियां हमारे सामने आती हैं। फ़हीम अशरफ की कहानी, 35 साल इस नौजवान ने आखिर अपनी जान क्यों दी, में फंदा डालकर पंखे से क्यों लटक गया ये शख्स, ये सोचने की बात है। इस शख्स के ऊपर ऐसी क्या बीती जो कि इसने अपना खात्मा ही अपना इंजाम समझा कि उसके बगैर इसकी बका नहीं हो सकती थी। तो नाज़रीन ये बहुत ही पुरदर्द कहानी है। फ़हीम अशरफ की जो मिसेज हैं, जो उनकी वाइफ हैं, वो ये बताती हैं कि तकरीबन कई बरस हो गए हैं कि फ़हीम अशरफ को, जब ये पता है आपको कोरोना का क्रंच आया था, जब इकनॉमिक हालात ज़्यादा ख़राब हुए थे तो मीडिया ने बहुत ज़्यादा डाउन साइजिंग की थी और इसी डाउन साइजिंग के नतीजे में फ़हीम अशरफ 2 अखबारात में काम करते थे और उन अखबारात की डिज़ाइनिंग का काम ये किया करते थे, सहाफ़ियों की ख़बरों को जोड़कर तरतीब देना और उस पेज को आप कह सकते हैं रीडेबल बनाना, उसकी ग्राफिक्स को ठीक करना, ये फ़हीम अशरफ का काम था। क्योंकि मीडिया पे इतना प्रेशर आ गया था, इश्तिहारात भी कट किए गए थे और आपको पता है सेठ माफिया की जो इस्तेसाल की बात कर रहा था कि माफिया वहां पे मौजूद है जो वर्कर्स को टाइमली सैलरी तक नहीं देता है, तो इस वजह से इनको निकाल दिया गया इनकी जॉब से। जब इनको निकाला गया, आपको पता है कि ऐसा अभी पिछले कोरोना के दिनों में दौर था कि कहीं जॉब नहीं मिल रही थी, इतना स्ट्रक, इवन अभी भी वो जो है जारी है। फ़हीम अशरफ ने अपने फेसबुक पे पोस्ट लगाई कि उनकी जॉब चली गई है, अगर किसी के पास जॉब है तो वो दे। फ़हीम अशरफ अपनी सीवियाँ लेके मुख्तलिफ सहाफ़ती इदारों में गए। हमारे यहाँ सहाफ़ती इदारों में ये कल्चर है कि यहाँ पे जॉब जो है एडवर्टाइज बहुत मुश्किल से होती है। यहाँ पे आपको मेरे रेफरेंस, किसी और के रेफरेंस
کسی تیسرے کے ریفرنس سے جاب ملتی ہے، اور اسی وجہ سے جو ہے یہ میڈیا کی فیلڈ جانی جاتی ہے کہ یہاں پہ صرف ریفرنس چلتا ہے۔ اور یہی وجہ بنی کہ فہیم اشرف سے پوچھا گیا، ان کی بیوی سے پوچھا گیا کہ آخر کیا وجوہات تھیں کہ انہوں نے خودکشی کر لی۔ انہوں نے کہا کہ یہ مختلف جگہ جابز کے لیے گئے، لیکن جب جاب نہیں ملی، 5 بچے ہیں ان کے، اور ان کے ظاہری بات ہے، آپ کو پتہ ہے آج کل کے دور میں کھانے پینے کا سامان کرنا ہوتا ہے، آج کل کے دور میں بچوں کی ضروریات کو پورا کرنا ہوتا ہے، بچوں کو داخل کرانا ہوتا ہے اسکولوں میں، اسکولوں کی فیسز اتنی ہیں، یہ فہیم اشرف نہیں کر پا رہے تھے، اور ان کے بچے اسکول میں تعلیم بھی حاصل نہیں کر رہے تھے، کہ یہاں تک نوبت آ گئی تھی کہ ان کے بچے جو ہیں وہ کھانے کو ترس رہے تھے۔ ایک ایسی تنظیم، میں بلکہ تنظیم کا نام لے دیتا ہوں، JDC جو ظفر عباس صاحب چلاتے ہیں، وہاں سے کھانا مانگ کے لایا جاتا تھا اور ان کے بچوں کو کھلایا جاتا تھا۔ ایک ایسے ادارے کی بدولت یہ بچے پل رہے تھے جہاں پہ عمومی طور پر لوگ خیرات اور زکوٰۃ دیتے ہیں، اور ایک عزت نفس رکھنے والا شخص کوشش یہ کرتا ہے کہ وہ خود کمائے بجائے کہ کسی انجمن کی طرف یا ایسے فلاحی ادارے کی طرف جائے جہاں سے اس کو مفت کھانا ملے۔ لیکن حالات چونکہ ایسے آ گئے تھے، فہیم اشرف نے ایسے ادارے کا بھی رخ کیا اور وہاں سے کھانا لیا اور دیا۔ آخری رات کیا ہوا، فہیم اشرف کی جو اہلیہ ہیں وہ بتاتی ہیں کہ فہیم اشرف اس سے پہلے ان سے متعدد بار ذکر کر چکے تھے کہ وہ بچوں کی خواہشات پوری نہیں کر پا رہے ہیں۔ اس سے پہلے انہوں نے یہ بھی بتایا کہ فہیم اشرف نے جب صحافت چھوڑی، صحافت سے نکالا گیا ان کو، تو انہوں نے ایک رکشہ لے لیا، 60,000 روپے لون لیا گیا تھا ان کی جانب سے، اور وہ 60,000 روپے کے پیچھے وہ اپنی جان دے بیٹھے۔ ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا، اہلیہ کی جانب سے، کہ لون اتارنے کے لیے وہ رکشہ چلاتے تھے دن میں، اور رات میں وہ اخبار کی ایڈیٹنگ کرتے تھے کہ چاہے ہو سکتا ہے کہ کچھ پیسے مل جائیں تو ان کا گزر بسر اچھا ہو جائے۔ لیکن مسلسل مہنگائی، بڑھتی مہنگائی نے مسلسل اشیاء کی جو قیمتیں ہیں وہ آسمان کو چھونے لگیں اور گھر کا گزارا مشکل سے ہونے لگا۔ فہیم اشرف نے جو رکشہ خریدا تھا جو وہ چلاتے تھے صحافت کے بعد، وہ بھی اپنے ایک دوست سے ادھار لے کے خریدا تھا۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ کم پیسے دے رہے ہیں اور رکشہ خریدیں یا کوئی سواری خریدیں تو وہ مسئلہ کرتی ہے، اور یہی وجہ ہوئی کہ وہ رکشہ چلاتے تھے اور جو جمع پونجی کماتے تھے، رکشہ جب خراب ہو جاتا تھا اسی کی مرمت میں تمام جمع پونجی لگ جاتی تھی۔ انتہائی دردناک، انتہائی افسوسناک، یہ بتاتے ہوئے دل خون کے آنسو رو رہے ہیں کہ ایک شخص اس دنیا سے صرف اس وجہ سے چلا گیا کہ اس کے بچوں کے پاس رات کو پینے کے لیے دودھ نہیں ہے۔ فہیم اشرف کی اہلیہ نے سر پر ہاتھ رکھوا کے قسم اٹھوائی فہیم اشرف سے کہ وہ خودکشی نہیں کریں گے، کیونکہ اس سے قبل 2 دفعہ وہ سوسائڈ اٹیمپٹ کر چکے تھے اور ان کی بچت ہو گئی تھی۔ لیکن جب رات کو بچے نے دودھ مانگا اور باپ کے پاس پیسے نہیں تھے بچوں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے، تو وہ بیوی کے سامنے آیا اور رویا اور کہا کہ پیٹرول کی ہڑتال چل رہی ہے، رکشہ میں چلا نہیں سکتا، پیٹرول کہیں سے مل نہیں رہا، 1600 روپے میرے پاس آلریڈی قسط جمع ہے، میرے اوپر پڑ گئی ہے، میں رکشے کا کرایہ نہیں دے پا رہا ہوں جو میں نے رکشہ خریدا تھا، 60,000 روپے میرے پاس جو ہے بینک کی طرف سے مقروض ہے، وہ دھمکیاں دینے پر آ گئے ہیں۔ بچے میرے سے جو بنیادی ضروریات کے سوال کرتے ہیں، میں ان کو نہیں بنیادی ضروریات دے پا رہا، اور ان کو کھانا جو ہے وہ ایک فلاحی تنظیم کی جانب سے میں لا کر کھلا رہا ہوں، تو میں جب بچوں کی ضروریات پوری نہیں کر پاؤں گا تو میرے جینے کا کیا فائدہ ہے۔ اور اسی وجہ سے جو ہے ان کی اہلیہ نے ان کے سر پر ہاتھ رکھ کے قسم کھائی تھی کہ آپ اپنی جان نہیں لیں گے، ورنہ بچوں کا پیچھے سہارا کون ہوگا، یہ بچوں کو آپ کی ضرورت ہے۔ وہ ان کو ایک ڈاکٹر کے پاس بھی لے گئی تھیں جس ڈپریشن سے نکالا جائے، لیکن وہ کس طرح سے ورک آؤٹ کرے گا جب آپ کے گھر کے حالات ہی ایسے نہیں ہوں گے کہ آپ ڈپریشن سے نکل سکیں۔ گولیاں کوئی بندہ جتنی مرضی کھا لے، لیکن ایکسٹرنل ایٹماسفیئر جو ٹینشن ہے وہ اس کو کہیں کا نہیں چھوڑتی، اور یہی ایگزیکٹلی ہوا فہیم اشرف کے ساتھ، یہی ایگزیکٹلی ہوا کراچی میں بسنے والے ایک صحافی کے ساتھ، جو اس نے رات کو پنکھے سے لٹک کے جان دے دی۔ گھر والے سو رہے تھے جب اس نے اپنے آپ کو پندہ ڈالا اور کے لیے اس دار فانی سے جو ہے وہ کوچ کر گیا، لیکن اپنے پیچھے جو ہے وہ ایک اہلیہ اور 5 بچے چھوڑ گیا، اور ان کی کفالت کی ذمہ داری ابھی JDC تنظیم نے لے لی ہے۔ میری حکمرانوں سے اپیل ہے، آپ نے دیکھا بھی پیٹرول کی سٹرائک بھی چل رہی ہے، جو ریٹس ہیں وہ بہت زیادہ ہائی ہو گئے ہیں، گزر بسر ایک عام آدمی کا مشکل ہو رہا ہے۔ آپ کے بچے، آپ لوگ اچھا کھاتے ہیں، خدا کا شکر کریں کہ آپ ایک اچھی نیند لیتے ہیں،
آپ پیٹ بھر کے کھانا کھا کے رات کو سوتے ہیں، لیکن اسی ملک میں بسنے والے ایسے بہت سارے افراد ہیں جو کہ میں کیا بتاؤں کہ ایک وقت کی روٹی نہیں کھا سکتے ہیں، جن کو ایک وقت کے بعد دوسرے وقت کا کھانا شاید میسر نہیں ہوتا ہے. تو ایسے لوگوں کا خیال کریں. میری حکمرانوں سے اپیل ہے، مطلب یہاں پہ سیاست یا پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کوئی نہیں ہے، چاہے وہ مسلم لیگ نون ہو، پیپلز پارٹی ہو، تحریک انصاف ہو. خدارا ایک ہو کے اس ملک کو اس معاشی بحران سے نکالیے، ورنہ ایسے کئی فہیم اشرف اپنی جان دے بیٹھیں گے. اٹس ویری ڈسٹربنگ، اٹس ویری، مطلب میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، ساری سٹوری سنا رہا ہوں تو مجھ پہ کیا گزر رہی ہے آپ کو میں بتا نہیں سکتا ہوں. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. فی الحال کے لیے اتنا، یہی ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. اللہ حافظ.